अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हसनैन कुरैशी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल द लेजेंड ऑफ द इराक। आए ईमान वालों, अल्लाह की ज़मीन पर इंसाफ करो और बेशक अल्लाह इंसाफ करने वालों को पसंद करता है। मेरा अल्लाह तो वो है जिसने मूसा अलैहिस्सलाम को फ़िरौन से बचाया, ना सिर्फ उसको बचाया बल्कि मूसा अलैहिस्सलाम की परवरिश भी उसी फ़िरौन के घर में हुई। वही फ़िरौन जो पैदा होने वाले बच्चों को जिसने कत्ल कर देने का हुक्म दिया था, जब अल्लाह ताला ने चाहा तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को उसी फ़िरौन के घर में पाला और फिर वही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ही फ़िरौन के ख़ात्मे की सबब बने और फ़िरौन का ख़ात्मा भी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के हाथों हुआ। अब पाकिस्तान में जो पीडीएम है या इनके जो सपोर्टर्स हैं, पीडीएम की जो जमातें हैं, जो उनकी लीडरशिप है, उन्होंने इमरान खान के ख़िलाफ़ हर झूठा से झूठा प्रोपेगेंडा बनाया। कभी उसको यहूदी कहा, कभी उस पर तोशाखाना से घड़ी चोरी करने का इल्ज़ाम लगाया, कभी उस पर इस्लाम के ख़िलाफ़ मज़हब कार्ड खेलने की कोशिश की, लेकिन हमेशा उनका पीडीएम का जो भी कार्ड है वो नाकाम हुआ है। अब रिसेंटली पीडीएम ने जो इमरान खान के ख़िलाफ़ कार्ड खेला है कि इमरान खान जी रियासत मुखालिफ है और इमरान खान ने ही अपने लोगों को रियासती इदारों और तनसीबात पर हमला करने की खुफिया मनसूबा बंदी की और खुफिया लोगों को उकसाया, अपने लोगों को हुक्म दिया और इसी की वजह से ही लोगों ने तनसीबात वगैरह पर हमला किया। हालांकि इमरान खान को गिरफ़्तार करने के बाद ही ये इशू खड़ा हुआ, जो अगर मज़ाहमत हुई या मुख्तलिफ मुज़ाहरे हुए, इमरान खान को तो अरेस्ट करने के बाद हुए थे और इमरान खान को अरेस्ट करने के बाद उसको तो टेलीफोन वगैरह की या किसी किस्म की कोई सहूलत हासिल नहीं थी और उतने 2-4 दिन तो उससे मिलने भी किसी को नहीं दिया गया था। तो अब अल्लाह ताला जिसको बचाना चाहे आप उसको कभी नहीं गिरा सकते। अब पीटीआई की जितनी भी लीडरशिप है उन सब ने अब सैकड़ों की तादाद में वो हल्फन ये बयान दे चुके हैं, हल्फन उन्होंने वीडियो रिकॉर्डिंग के ज़रिए हल्फन कुरान मजीद पर हाथ रख कर उन्होंने ये हलफ दिया है, जिसमें अली अमीन चांदे के मैं नाम भी गिनवा देता हूँ। अली अमीन गंडापुर है, हमाद अजहर है, शहरियार अफरीदी है, असद कैसर है, अली डार है, जरताज गुल है, हलीम आदिल शेख है, मेजर ताहिर सादिक है जो कि रिटायर्ड आर्मी ऑफिसर है। और इसके बाद अब लास्ट पर मैंने आज ही सुना है पीर नूरुल हक कादरी, जो कि एक इंतहाई मजहबी शख्सियत है, इंतहाई पुरनूर उनका चेहरा है। उनके नाम जिस तरह है पीर नूरुल हक कादरी, बिल्कुल ही नूरानी चेहरे के मालिक हैं। उन्होंने जो अपनी स्टेटमेंट दी है, जो हल्फिया बयान दिया है, आप उसको सुने, फिर मैं मज़ीद अपनी वीडियो जो आप सुने फिर इसको कंटिन्यू करते हैं। मैं हल्फिया इकरार करता हूँ कि इमरान खान के साथ हुकूमत के खात्मे के बाद मेरी बहुत सारी मीटिंग्स हुई, पेशावर में, इस्लामाबाद में और लाहौर में। इमरान खान ने कभी हमें तशद्दुद पे नहीं उकसाया है और अस्करी तंसीबात और इदारों के मराकज़ पे कभी हमले करने की बात नहीं की है। मैं एक ऐसे ख़ानदानी पस मंज़र से ताल्लुक़ रखता हूँ जिसमें हमें दीन की पासदारी और वतन से वफादारी पर कोई समझौता नहीं करने का दर्स दिया गया है। इसी वजह से मैं इमरान खान की सियासत, तहरीक और जमात में शामिल हो गया हूँ। इमरान खान की तर्ज सियासत से, इमरान खान की शख्सियत और ज़ात के साथ तो इख्तिलाफ कोई भी कर सकता है, लेकिन पाकिस्तान से मोहब्बत और दीन के साथ इमरान खान की पासदारी पर कोई उंगली नहीं उठा सकता। मैं इमरान खान के सियासी, जमहूरी, पुरअमन जद्दोजहद का पहले भी हिस्सा था, अब भी हूँ और आइंदा भी रहूँगा इंशाअल्लाह। आपने सुन लिया पीर नूरुल हक कादरी साहब का बयान भी। अब इन सब लोगों के हल्फिया बयान के बाद पीर नूरुल हक कादरी, जो कि एक इंतहाई मजहबी शख्सियत है, उनका एक मजहबी घराने से ताल्लुक़ है, और अब इतने लोग
ہم پاکستانیوں کے لیے، ہم مسلمانوں کے لیے قرآن مجید، اللہ اور رسول، یہ تین چیزیں ہمارے لیے سب سے مقدس ہیں۔ ہم اپنے آپ کی اپنی جان دینے کے لیے بھی تیار ہو جاتے ہیں ان تین چیزوں کے لیے، اور ہمارے نزدیک ان تین چیزوں سے افضل ہمارے نزدیک کچھ بھی نہیں ہے۔ اب اگر یہ سارے لوگ، آپ پیر نور الحق قادری جو کہ انتہائی مذہبی گھرانے سے جن کا تعلق ہے، اب اگر وہ بھی حلفاً یہ بیان دے رہے ہیں کہ وہ ان کے وفاقی وزیر بھی تھے کہ مجھے نہ تو حکومت کے دوران نہ حکومت کے بعد، جب میں نے عمران خان کی مختلف میٹنگز اٹینڈ کی، ان کے ساتھ میں ہوتا تھا، تو عمران خان نے کبھی بھی ایسی بات نہیں کی تھی، نہ ہی اپنی آرمی کے خلاف، نہ ہی اپنے اداروں کے خلاف، نہ ہی اپنی لوگوں کو کبھی اکسایا یا کوئی ایسی منصوبہ بندی کی کہ ہم جی اپنے اگر مجھے گرفتار کیا جائے یا کوئی ایشو ہو تو ہم اپنی تنصیبات کو پر حملہ کریں گے یا اس طرح کا۔ تو ان سب کے بیانات نے یہ اب اتنے لوگوں کا حلفیہ بیان، یہ ان پی ڈی ایم کے اس بیانیے کے اندر ایک کیل ٹھونک دیا ہے، ایک ان کو ٹھس کر دیا اس کا بیانیے کو، کہ اب اس کے بعد ان کا کم از کم یہ بیانیہ عوام قوم کبھی بھی تسلیم نہیں کرے گی۔ بے شک آپ کے ہاتھ میں حکومت ہے، آپ لوگوں کے جو نگران حکومتیں ہیں وہ آپ لوگوں کے انڈر کام کر رہی ہیں، ادارے آپ لوگوں کے انڈر کام کر رہے ہیں۔ بے شک آپ جیسے بھی اس بیانیے کو اگر آپ اپنے طور پر پھر بھی کیسز بھی چلاتے رہیں اور بیانیہ بناتے رہیں، لیکن عوام اس کو کبھی بھی تسلیم نہیں کرے گی۔ میں اب بھی یہ کہتا ہوں کہ ہمارے جو ادارے ہیں، ریاستی ادارے ہیں، ہماری عدلیہ ہے، ان کے پاس یہ وقت ہے کہ اس طرح کے عظیم لیڈر عمران خان کو مزید رسوا نہ کریں، جس سے پاکستان کے آئین کی، قانون کی، انصاف کی پوری دنیا میں اس کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، اس کی دھجیاں بکھیری جا رہی ہیں، اور ایک عظیم لیڈر عمران خان کو اس کے ناکردہ گناہوں کی سزا دی جا رہی ہے۔ تو ہمارے اداروں کو چاہیے، ہماری عدلیہ کو چاہیے کہ انصاف کے تقاضے پورے کرتے ہوئے عمران خان کو باعزت طور پر عدلیہ کے سامنے پیش کیا جائے۔ اس کو چھپایا ہوا ہے، نہ ہی اس کی کوئی تصویر لینے کی اجازت ہے، اور اس کو ایسے پنجرے میں بند کر کے اس کو کورٹ میں پیش کیا جاتا ہے، یہ کوئی قانون نہیں ہے۔ وہ ایک سابق پرائم منسٹر ہے، اس کو ہتھ کڑیوں کے بغیر جو ہے باضابطہ طور پر اس کو انصاف کے تقاضے پورے کرتے ہوئے ججز کے سامنے پیش کیا جائے، اس کو اپنے خلاف جو مقدمات ہیں ان کے فیئر ٹرائل کا پورا موقع دیا جانا چاہیے۔ اور اگر مجھے یقین ہے کہ اگر فیئر ٹرائل کیا جائے اور عمران خان کی جو کورٹس وغیرہ میں جو فیئر طور پر ان کی پیشیاں وغیرہ جو ہے وہ منعقد کی جائے، لگائی جائیں، تو ایک دوسری پیشی پر عمران خان کی ضمانت ہو جائے گی، اور عمران خان پر جتنے بھی جھوٹے مقدمات ہیں، جب آپ توشہ خانہ دیکھیں جو بنایا تھا جس میں جج صاحب نے بڑا تیزی سے فیصلہ کیا اور لندن بھاگ گیا، اب اگر فیئر ٹرائل کیا جائے تو عمران خان کے خلاف یہ تمام جھوٹے مقدمات ختم ہو جائیں گے، اور یہ ختم ہونے چاہیے، اور فیئر طور پر عمران خان کو اور ان کی جماعت کو الیکشن لڑنے کا موقع دیا جائے، اور پھر عوام کو یہ فیصلہ کرنے دیا جائے کہ عوام پر حکمرانی کا حق کس کو حاصل ہے۔ جب آپ اس طرح سے فیئر ٹرائل کروائیں گے، فیئر الیکشن، فری اینڈ فیئر الیکشن کروائیں گے، اور عوام کو یہ آپ حق دیں گے، جو کہ ہے بھی عوام کا حق، کہ جی وہ اپنا آئینی حق استعمال کرتے ہوئے، اپنا جمہوری حق استعمال کرتے ہوئے اپنے نمائندے کو منتخب کریں۔ تو اس سے جو پاکستان میں بحران ہے، پاکستان اس گرداب سے، اس بحران سے نکل جائے گا، اور جو بھی منتخب حکومت آئے گی جس کو عوام چاہے گی وہ آ کر رول کرے گی، وہ اپنی پالیسیز بنائے گی، وہ جو بھی پالیسیز بنائے گی، چاہے اس کو جو بھی سخت فیصلے کرنے پڑے، وہ لازمی طور پر عوام بھی اس کے ساتھ کھڑی ہوگی اور ان کے سخت فیصلوں کے ساتھ بھی کھڑی ہوگی، اور اس طرح سے پاکستان جو ہے وہ اس گرداب سے نکل آئے گا، اس ٹینشن سے نکل آئے گا جس میں ایک عام آدمی بھی روزانہ ذہنی ٹینشن کا شکار ہوتا جا رہا ہے۔ تو اس طرح سے لازمی طور پر پاکستان کو، اداروں کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ اگر ملک کو چلانا ہے تو یہ فیصلہ کرنا ہوگا، فیئر ٹرائل کا حق دیا جانا چاہیے عمران خان کو، اور فیئر الیکشن کروائے جانے چاہیے تاکہ پاکستان جمہوری انداز سے آگے بڑھ سکے۔ والسلام۔ پاکستان زندہ باد، عمران خان پائندہ باد۔